अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सवाल से आगे। मैं हूं लीना शिगरी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मशहूर जमाना साइफर केस में बानी पीटीआई और साबिक वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी की सजा मुअत्तल करने की दरख्वास्तें मंजूर करते हुए दोनों को बरी कर दिया। साइफर केस फैसले के बाद तहरीक इंसाफ के वफ्द ने अडियाला जेल में बानी पीटीआई से मुलाकात की। खबर यह है कि मुलाकात के दौरान जब बानी पीटीआई को बताया गया कि साइफर केस खत्म कर दिया गया है तो बानी पीटीआई को यकीन नहीं आया। 2 मरतबा पूछा कि क्या केस बिल्कुल खत्म कर दिया गया है। जराए के मुताबिक बानी पीटीआई ने जारहाना स्टांस अपनाए रखने की हिदायत दी। कहा उन लोगों से बिल्कुल कोई बात नहीं करनी जो पेट्रोल की कीमत तक खुद तय नहीं कर सकते। साथ साथ अपनी सोशल मीडिया टीम को एक बार फिर सलाम पेश किया और इस अज़म का इजहार किया कि तमाम केसेस का सामना खुद करूंगा। साइफर केस की तफसीलात की बात करें तो केस अगस्त 2023 में दर्ज हुआ था और ट्रायल कोर्ट ने 30 जनवरी 2024 को जनरल इलेक्शन से महज 7 रोज कबल बानी पीटीआई और साबिक वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी को 10-10 साल की सजा सुनाई थी, जिससे ये तासुर लिया गया कि इंतखाबात के करीब आने वाले फैसले सियासी मकासद हासिल करने के लिए हुए हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साइफर केस की समाअत के दौरान प्रोसिक्यूशन खुद भी इस अमर से इनकार नहीं कर सकी कि ट्रायल कोर्ट में मुकदमे के दौरान तमाम मेरिट्स पूरे हुए। यहां तक कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक ने केस के मेरिट के हवाले से समाअत के दौरान रिमार्क्स दिए। कहा 77 सफ़ात का फैसला 1.5 घंटे में लिखा गया। तहरीक इंसाफ की क़यादत ने इस फैसले को इंसाफ की फतह करार। तहरीक इंसाफ के सेनेटर बैरिस्टर अली जफर खाब का कहना है कि ये झूठा मुकदमा था, हुकूमत वक्त को माफ़ी मांगनी चाहिए। मौजूदा हुकूमत साइफर के मामले को हमेशा ये रंग देती रही कि बानी पीटीआई ने अपने सियासी मकासद के लिए साइफर को लीक किया, जिससे पाकिस्तान के दीगर ममालिक के साथ ताल्लुकात खराब हुए। नायब सदर मुस्लिम लीग नून और मौजूदा वजीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा एक वक्त पर कहना था कि जालसाजी करके साइफर के मिनट्स तब्दील किए गए, कंटेंट्स तब्दील किए गए। अब दुनिया के जो ममालिक हैं वो पाकिस्तान को साइफर भेजने से डर रहे हैं। आपने जालसाजी की उस साइफर के अंदर, आपने मिनट्स ऑफ द मीटिंग तब्दील किए। इंटरनेशनल वर्ल्ड है, दुनिया के ममालिक है, वो पाकिस्तान को साइफर भेजने से आज डर रहे हैं कि उनको पता नहीं है। वो कहते हैं कि हमें ये पता नहीं है कि इस साइफर के साथ क्या होगा, इसके मिनट्स तब्दील करके इसको साजिश बना दिया जाएगा। दूसरी तरफ आज अदालत उज़्मा में मखसूस नशिस्तों जैसे नहायत अहम नौयत के केस की समाअत हुई। ये ऐसा केस है जो मुल्क में सियासी मंजरनामे को यकसर बदल सकता है। अगर ये फैसला अपोजिशन के हक में आता है तो ताकत के ऐवानों में जलजला आ सकता है। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में फुल कोर्ट ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुताल्लिक केस की समाअत की। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के वकील फैसल सिद्दीकी साहब ने बताया कि जिनको इजाफी नशिस्तें दी गई वो बेनिफिशरी हैं। मजबूरी तौर पर 77 मुतनाज़ा नशिस्तें हैं। कौमी असम्बली की 22 और सूबाई की 55 नशिस्तें मुतनाज़ा हैं। वकील फैसल सिद्दीकी ने बताया कि हमारे जीतने वाले उम्मीदवारों ने पार्टी का सर्टिफिकेट लगाया था, इसके बावजूद इलेक्शन कमीशन ने कह दिया कि आप आज़ाद उम्मीदवार हैं। इस मौके पर जस्टिस जबाल खान मंदुखेल ने चंद अहम सवालात उठाए कि क्या इलेक्शन कमीशन के पास ये इख्तियार है कि पार्टी किसी को नॉमिनेट करती है, एफिलिएशन सर्टिफिकेट दे देती है और वो कैंडिडेट की भी ख्वाहिश है कि मैं फलां पार्टी से आऊं, क्या ये इख्तियार इलेक्शन कमीशन को है कि वो उसको इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दे? नंबर 1। नंबर 2, क्या ये इख्तियार उस कैंडिडेट को है कि एक दफा वो कागजात जमा कर दे एक पार्टी की तरफ से, वो उस पार्टी से वापस निकल सकता है? नंबर 2। नंबर 3, क्या उस पार्टी ने जिसने सर्टिफिकेट दिया है वो इसको एक्सपेल कर सकता है? जस्टिस अतहर मिनल्लाह ने इस्तफसार किया कि क्या इंतखाबी निशान वापस होने से सियासी जमात तमाम हुकूक से महरूम हो जाती है? अगर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से गलती हुई थी तो इलेक्शन कमीशन तस्हीह कर सकता था। टेक्निकलिटी के जरिए अवाम को इंतखाबी अमल से अलग नहीं किया जा सकता। टेक्निकलिटीज और इनके जरिए उस अवाम को नहीं, उनके हक नहीं लिए जा सकते थे। दैट इज द स्पिरिट ऑफ आर्टिकल 17। और इसी गलती को खुद दुरुस्त करना चाहिए था इलेक्शन कमीशन को। द पीपल शुड नॉट हैव सफर्ड। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि इलेक्शन कमीशन ने आज़ाद उम्मीदवारों को सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शमूलियत से नहीं रोका। कमीशन कह सकता था कि इस जमात ने तो इलेक्शन नहीं लड़ा, मगर कमीशन ने ऐसा नहीं किया और लोगों को सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शमूलियत को तस्लीम किया। जब 3 दिन का वक्त गुजर गया तो उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने कह दिया कि आपको तो मखसूस नशिस्तें नहीं मिलनी। अब वो लोग कह सकते हैं कि आपने शमूलियत करवाई, अब मैं अपना हक मांगने आया हूं। इलेक्शन कमीशन पहले शमूलियत दुरुस्त मानता है, बाद में मखसूस नशिस्तें भी नहीं देता। रुकन असेंबली कह सकता है पहले शमूलियत से रोका नहीं तो अब हक भी दें।
जस्टिस मुनीब अख्तर ने रिमार्क्स दिए कि इलेक्शन कमीशन के नोटिफिकेशन के मुताबिक सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने इत्तेहाद इंतखाबात में कोई नशिस्त नहीं जीती थी। इलेक्शन कमीशन के अहकामात में कोई मंतक नहीं लगती। इलेक्शन कमीशन एक जानिब कहता है सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल इलेक्शन नहीं लड़ी, साथ ही उसे पार्लिमानी जमात भी मान रहा। अगर पार्लिमानी जमात करार देने के पीछे पीटीआई की शमूलियत है तो वो पहले हो चुकी थी। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा और जस्टिस मुनीब अख्तर में उस वक्त सख्त जुमलों का तबादला हुआ जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फैज ईसा ने वकील फैसल सिद्दीकी से मुकालमा करते हुए कहा कि हम आपको सुनने बैठे हैं, फैसला कर लेंगे। जिस पर जस्टिस मुनीब अख्तर ने रिमार्क्स दिए कि यह गैर मुनसिफाना बयान है, फुल कोर्ट बैठा है, हर जज हर किस्म का सवाल कर सकता है। If I may mention, I was once faced with a bench and I said, my lords have decided the matter, I rest my case. I mean, आपको सुनने बैठे इधर, फिर हम फैसला कर लेंगे. High Court is sitting here. Every judge is entitled to ask whatever question he or she wants at whatever. Nothing should be implied that minds have been made up. That's not a fair statement, and I do not accept it. आज की अदालती कार्रवाई से तहरीक इंसाफ की क़यादत पुरुम्मीद नजर आई। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर साहब का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट से उम्मीद है कि हमारी सीटें हमें वापस मिलेंगी। ये ओपन एंड शट केस है। उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला सुप्रीम कोर्ट हमें हमारे 78 सीटें वापस दिलाई। ये ओपन एंड शट केस है। ये सीटें सिर्फ और सिर्फ हमें मिल सकती हैं, उस नज़रिया को मिल सकती हैं जो नज़रिया 8 फरवरी को इमरान खान का था, जिस नज़रिए के मुताबिक लोगों ने वोट दिए। और नाज़रीन, इस वक्त हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ साहब। तारड़ साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया हमारे लिए वक्त निकालने के लिए। तारड़ साहब, सबसे पहला सवाल तो आज साइफर केस में बानी पीटीआई और साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब की जो बरियत का मामला है, उनकी जो आज बरी किया गया है, ये मौजूदा हुकूमत के लिए कितना बड़ा झटका आप समझते हैं, और क्या ये आपके लिए सरप्राइज़ था या हुकूमत इसकी तवक्को कर रही थी? देखिए, इसकी तो बिल्कुल तवक्को तो नहीं की जा रही थी, मगर मैं ये समझता हूँ कि ये धचका है पूरे आपके जो डिप्लोमेटिक कोर का या फॉरेन ऑफिस का, एक कॉन्फिडेंशियलिटी का, एक सीक्रेसी का सिस्टम है साइफर का। देखिए, साइफर उसे कहते हैं जो कोडेड मैसेज बाहर से आता है और उसको कोडेड भेजा जाता है कि वो हाईली कॉन्फिडेंशियल होता है, और उसको डी कोड किया जाता है और सिर्फ मुतलका अफराद तक पहुँचाया जाता है। तो ये ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट की जो वायलेशन है, अब क्या वो कंडोन हो गई है, और क्या अब ये जवाब बन जाएगा ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट की वायलेशन करने वालों के लिए कि वो इस ऑर्डर को बतौर जवाब इस्तेमाल करेंगे? तो ऑब्वियसली एक्सपेक्ट तो नहीं किया जा रहा था, मगर एक शख्स साइफर लहराता है और कहता है मेरे हाथ में साइफर है और इसके ये कॉन्टेंट्स हैं। फिर जो साइफर का ऑथर है असद मजीद खान, जो वाशिंगटन डीसी में हमारे एम्बेसडर थे, वो ये कहते हैं कि कंस्पिरेसी और कोई थ्रेट नहीं था, इसको मिसकंस्ट्रू किया जा रहा है, और वो ये कहते हैं कि एक कॉन्फिडेंशियलिटी के सिस्टम पे सवालिया निशान लग गए हैं इस एपिसोड के बाद। फिर एक ऑडियो आती है जिसमें साबिक वजीर आजम जो है इमरान खान साहब खुद कहते हैं कि हमने इसके साथ खेलना है, और एक पॉलिटिकल बयानिया बनाया जाता है। तो कल को कलभूषण जो है वो अगर ये प्ली ले ले, या कोई भी, मैं अगर आपके शो पे अभी कोई साइफर ले आऊं और मैं कहूं कि अलीना साहिबा ये साइफर आया फलां मुल्क से, इसमें ये लिखा है और मेरा ख्याल है कि इसका ये मतलब है, तो फिर इसका मतलब है कि मैं ये कर सकता हूं। हमने तो ओथ भी लिया है कि हम कोई भी ऐसी मालूमात जो बतौर वजीर या वजीर आजम हमारे इल्म में लाई जाएंगी, वो हम किसी गैर मुतल्लका शख्स को नहीं बताएंगे। बिल्कुल ऐसे ही। बट तारड़ साहब, अगर ये तमाम बातें थी और सियासी मकासद के लिए उन्होंने इस्तेमाल भी किया साइफर को, उन्होंने और बातें भी उनकी मंजर आम पर है कि उन्होंने अपने सियासी मकासद के लिए उसको हिदायत जारी की कि जी हमें इससे खेलना है, दीगर ममालिक के साथ हमारे ताल्लुकात ख़राब किए गए, जो इल्ज़ामात आयद किए जा रहे थे, प्रोसिक्यूशन उनको साबित क्यों नहीं कर सकी आखिर? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि प्रोसिक्यूशन ने जितना केस मैंने देखा है, उनका तो केस बड़ा वेल प्रिपेयर्ड था और वेल आर्ग्यूड था। इवन देखिए ना, अगर आप आजम खान साहब की स्टेटमेंट को छोड़ भी दें, जिन्होंने मिनट्स बनाए उस मीटिंग के जिसमें ये कंस्पिरेसी पूरी घड़ी गई थी, ऑथर ऑफ द डॉक्यूमेंट कौन है? साइफर बनाया किसने है? असद मजीद खान साहब ने बनाया है। और असद मजीद खान साहब क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि वायलेशन हुई है और मैंने ये नहीं कहा था और ये कॉन्टेंट्स नहीं थे और पूरा सीक्रेसी का सिस्टम कॉम्प्रोमाइज हुआ है। तो जो गवाहान के बयानात कलमबंद हुए, जो एविडेंस सामने आई, उसकी रोशनी में तो फैसला ठीक लगता था। ये बिल्कुल बरियत जो इन्होंने की है, ये चाहते सजा को कम कर देते, बट अब एक प्रेसिडेंट कायम हो गया है बाकी लोगों के लिए फॉलो करने को।
تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کیس میں سکم نہیں تھا. ابھی بھی پروسیکیوشن کے پاس کیس ہے اپیل کے لیے, اور میری ناقص رائے میں تو ان کو جانا چاہیے اپیل میں. مگر سائفر کے اوپر اب آج کے بعد آفیشیل سیکرٹس ایکٹ کسی پر اس ملک میں لاگو نہیں ہوگا. جس کا جو دل چاہے گا وہ کرے گا. بٹ طارق صاحب, آج بیرسٹر عقیل صاحب بھی جو پریس کانفرنس کرے تھے تو انہوں نے یہ اشارہ دیا ہے, سو حکومت بھی انٹرسٹڈ ہے کہ یہ معاملہ چیلنج ہونا چاہیے. میرا دیکھیے, اب میں ایز اے لائر آپ کو بتا سکتا ہوں, پروسیکیوشن اگر میرے سے مشورہ مانگے تو میں ان کو کہوں گا کہ اس کو چیلنج کرنا چاہیے. لیکن پروسیکیوشن تو انڈیپینڈنٹ ایک میکینزم نہیں ہے. نہیں, دیکھیں آپ اگر رائے میری پوچھیں گی تو میری رائے تو یہ ہے اس کو چیلنج کرنا چاہیے, مگر اس میں حکومت کوئی ڈائریکشن نہیں دے سکتی. حکومت ان کو بتا نہیں سکتی, وہ ان کی اپنی مرضی ہے کہ اگر وہ یہ سمجھتے ہیں پروسیکیوشن والے اور ایف آئی اے کا محکمہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کو پرسو کرنا ہے تو وہ پرسو کریں گے. حکومت تو اس پہ صرف اپنی ایک رائے دے سکتی ہے. اگر آپ ایز اے لائر پوچھیں, میں اس پہ رائے دینے کو تیار ہوں کہ یہ ہونا چاہیے. باقی پروسیکیوشن کی مرضی ہے کہ اس کو چیلنج کرتے ہیں نہیں کرتے. رائٹ. طارق صاحب, مجھے یہ بھی بتائیے کہ اب یہ بریت کے بعد عمران خان صاحب کی سیاسی اثرات آپ کو کیا نظر آ رہے ہیں ملک کی آلریڈی پولیٹیکل لینڈسکیپ پہ؟ دیکھیے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے جس میں خان صاحب کو اپنی ڈیفنس دینی ہوگی. سپریم کورٹ کا اس پہ فیصلہ آ چکا ہے, بند لفافے والی چیز ثابت ہو چکی ہے, اور ایک میگا کرپشن کا سکینڈل ہے جس میں القادر کی زمین انوالوڈ ہے, بنی گالا کی فراگوگی کی زمین انوالوڈ ہے. تو there's a lot he has to answer to. تو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے بہت چیزوں کا جواب دینا ہے, بہت چیزیں اپنی ڈیفینڈ کرنی ہے. توشہ خانہ 2 والا کیس ہے, تو میں نہیں سمجھتا کہ اس سے کوئی فرق پڑے گا. ہاں, اکانومی ٹیک آف کر رہی ہے, مہنگائی میں جو ہے ریکارڈ کمی واقع ہوئی ہے, چائنا کا وزٹ آ رہا ہے پی ایم کا, اکنامک اسٹیبلٹی جو ہے اسٹیبلش ہو رہی ہے ٹائم کے ساتھ ساتھ. وہ آپ کا ایکسچینج ریٹ ہو, وہ آپ کی ایکسپورٹس ہوں, وہ ٹریڈ ڈیفیسٹ کا کم ہونا ہو, وہ آئی ٹی ایکسپورٹس ہوں. تو آئی تھنک تھنگز آر پازیٹیو الحمدللہ. میں نہیں سمجھتا کہ اس کی اوور آل کو بیئرنگ ہوگی. ہاں, توشہ خانہ کا اور 190 ملین پاؤنڈ کا جواب ضرور دینا ہوگا. بٹ طارق صاحب, پی ٹی آئی آن دی ادر ہینڈ سیز کہ یہ بوگس کیسز ہے, بونڈے کیسز ہے, دے ڈونٹ ہیو اے لیگ ٹو اسٹینڈ آن. سو الٹیمیٹلی کنکلوژن یہی ہونا ہے کہ بریت ہونی ہے اور کیسز ختم ہو جانے ہیں. میں نہیں سمجھتا. دیکھیے, 190 ملین پاؤنڈ کے کیس کو آپ دیکھیں اور گہرائی میں دیکھیں تو وہ کس طریقے سے بند لفافہ کیبنٹ میں لایا گیا. لوگوں نے کہا کھولو اس کو کھولا ہی نہیں گیا. اربوں روپے کا فائدہ کسی کو دیا گیا, اس کا کوئی نہ کوئی جواب تو وزیر اعظم نے دینا ہے کہ کیس کیوں نہیں کیا, اس پیسے کو ریکور کرنے کے لیے ایفرٹ کیوں نہیں کیا, ایک سیٹلمنٹ کیوں کی, اس کو کانفیڈینشیل کیوں رکھا, اور پھر 5-5 کیرٹ کی انگوٹھیاں کس نے مانگی, فائلوں کو پہیے کس نے لگائے. سپریم کورٹ آلریڈی اس پہ ایک آرڈر دے چکا ہے. تو آئی تھنک ڈیفینس بہت ویک ہے ان کیسز کی, اور ان کے پاس جواب نہیں ہے دینے کو. ان کے پاس آپ کہتے ہیں جواب نہیں ہے. آخر میں صرف یہ بتا دیجیے تاکہ حکومت کے ساتھ جو انگیج ہونے کی بات کی جا رہی ہے, اور آپ نے گزشتہ روز بھی کہا کہ مائنس عمران خان پاکستان تحریک انصاف سے بات چیت کی جا سکتی ہے, سو ابھی بھی حکومت جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ انگیج کرنے مانگے گی اور آگے بڑھنے کی کوشش کرے گی؟ دیکھیے, میں سمجھتا ہوں پارلیمانی پارٹی سے بات ہو سکتی ہے, اور سی ایم کے پی کے سے ہماری بات چیت چلتی رہتی ہے. 9 مئی کے حملہ آور اور منصوبہ ساز سے بات نہیں ہو سکتی. تو مائنس عمران خان تو بالکل ہماری بات چیت چلتی بھی رہتی ہے اور چلنی بھی چاہیے. بٹ somebody who's conspired against the country, against national security, اس کے ساتھ کوئی بات چیت نہیں ہے. اور طارق صاحب, آپ نے جہاں پر آج پریس کانفرنس میں بھی آپ ذکر کر رہے تھے جو مہنگائی اور تاریخی طور پہ کم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے, اور آگے ہفتے جو ہے وہ ہمیں بجٹ بھی اناؤنسمنٹ اس کی نظر آئے گی 10 جون کو, سو اس سے متعلق بھی ضرور بتائیے گا کہ عوام جو ہے وہ ریلیف کی توقع رکھے موجودہ حکومت سے. دیکھیے, مہنگائی میں جو کمی واقع ہوئی ہے, اور جو ادارہ شماریات ہے اس نے بتایا ہے کہ 13% ایکسپیکٹڈ تھی, 11% مہنگائی اس وقت ہے, 17% پچھلے ماہ تھی. اس سال سیم ٹائم پہ پچھلے جو اس ماہ یعنی مئی کے ماہ میں پچھلے سال 38% تھی, اب 11% پہ آئی ہے. تو اس میں غریب آدمی کے لیے انشاءاللہ تعالی ریلیف بھی ہوگا, اور ان طبقات پہ زیادہ بوجھ ڈالا جائے گا جو یہ بوجھ اٹھانے کی سخت رکھتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت حالات بہتر ہو رہے ہیں, مہنگائی کم ہو رہی ہے, سرمایہ کاری آ رہی ہے, اشاریے جو ہے وہ مثبت ہیں, اور ہماری معیشت استحکام کی طرف بڑھی ہے, اور یہ انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ ترقی کی طرف بڑھے گی. رائٹ. طارق صاحب, اس پہ بھی ضرور کامنٹ کر دیجئے, جہاں پر ایف آئی اے ایک طرف تحقیقات کر رہی ہے, بانی پی ٹی آئی کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے جو ویڈیو اپلوڈ کی گئی ہے, آپ نے بھی یہ بات ذکر کی کہ شیخ مجیب الرحمان کو گلوریفائی کرنے کی جو ہے وہ تمام تر جو صورتحال ہے وہ سامنے نظر آ رہی ہے, بٹ ماضی میں مور اور لیس جو اپوزیشن میں ہوتا ہے اس نے ہمیشہ سے اس قسم کا اقدام اٹھایا جہاں پر شیخ مجیب الرحمان کا حوالہ دیا گیا, ان کو گلوریفائی کیا گیا. اس پر ضرور کامنٹ کریے گا کہ ایف آئی اے اب جو یہ
तहकीकात कर रही है। आज बानी पीटीआई ने फिर अपनी सोशल मीडिया टीम को जो है वो खिराज तहसीन और सलाम पेश किया है। ही स्टैंड्स बाय हिज स्टांस और साथ साथ वो ये भी एग्रेशन की स्टांस को मजीद कंटिन्यू करने का इशारा भी दे रहे हैं अपनी टीम को। देखिए वो कंफ्यूज हैं, कभी इसको रद्द करते हैं, कभी डिनाई करते हैं, कभी ओन करते हैं, कभी शाबाश देते हैं, तो एक बड़ी मिक्स सी फीलिंग्स हैं। और देखिए माजी में अगर किसी ने हवाला दिया होगा, ग्लोरीफाई नहीं किया। हाँ, अगर किसी ने कोई हवाला दिया और कहा मैं विक्टिमाइज हो रहा हूँ, वो उनकी अपनी मर्जी है, मगर मैं वो सही था तारिर साहब आपके ख्याल में? देखिए मैं ये समझता हूँ कि किसी ने पूरी जहन साजी नहीं की। देखिए ना, ये जब 1971 की बात करते हैं, शेख मुजीब की बात करते हैं, तो इन्होंने ये नारा भी लगाया कि खान नहीं है तो पाकिस्तान नहीं है, या मुल्क टूट जाएगा खुदा ना खास्ता, या 9 मई के हमले किए, उनको इनकरेज किया, पूरी फैमिली इनकी मौजूद थी वहां पे। किसी ने एक तवातर के साथ एक सीरीज ऑफ इवेंट्स नहीं किए। वन ऑफ कोई तकरीर होगी, वन ऑफ कोई एक हवाला होगा, बट ये प्रॉपर एक मनसूबा बंदी के तहत एक वीडियो बना के 1971 की और पूरा एक 9 मई के वाकयात करके खान नहीं है तो पाकिस्तान नहीं के नारे लगा के लोगों ने तो पाकिस्तान खपे के नारे लगाए हैं। लोग तो अपनी बीवी को बिस्तरे मर्ग पे छोड़ के आए हैं, कभी उफ नहीं किया। तो ये कौन लोग हैं जो मुल्क के खिलाफ बयानियां बनाते हैं, उसको डिसोन करते हैं, कभी ओन करते हैं? तो ये बहुत कंफ्यूजन का शिकार है। मेरा ख्याल है इनको शुक्र अदा करना चाहिए और ये कहना चाहिए कि कोई पॉलिटिकल एंटिटी, कोई पॉलिटिकल लीडर, कोई पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान से बड़े नहीं है। देखिए मेरी आधी फैमिली पॉलिटिक्स में, आधी सिविल सर्विस में रही है। लोगों ने पूरी पूरी जिंदगियां दी हैं इस पाकिस्तान की खातिर, और ये पाकिस्तान है तो आज आप भी इज्जत से बैठी हैं, मैं भी इज्जत से बैठा हूं। बिल्कुल। तो हमें इसकी कदर करनी चाहिए और पॉलिटिकल कल्ट को इतना बड़ा नहीं करना चाहिए कि मुल्क के सामने आप उसे कहें कि ये नहीं है तो पाकिस्तान नहीं। एब्सोल्युटली। बट तारिर साहब, इनके जो ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है, कुछ खबरें इस तरह की आ रही हैं कि हुकूमत शायद इसको बैन करने की तरफ या ब्लॉक करने की तरफ सोच रही है। ऐसा है इमरान खान साहब के ऑफिशियल अकाउंट को? FIA की एक इंक्वायरी चल रही है, वो इंक्वायरी की हद तक है, बैन करने के बारे में अभी मेरे पास मालूमात नहीं है। इनको उस इंक्वायरी में शामिल तफ्तीश होना चाहिए और जवाब देना चाहिए कि उन्होंने ऐसा क्यों किया। और जहां पर हम मुज़ाकरात की जो बात, एक सवाल मैंने किया था तारिर साहब, इस पे ज़रूर कमेंट कर दीजिए कि मशवरा ये दिया जा रहा है कि पॉलिटिकल एंटिटीज़ को एक साथ बैठ के बातचीत करनी चाहिए। आपने जहां पे कहा कि पार्लिमानी जमात तक तो बात की जा सकती है, लेकिन शहबाज शरीफ साहब को भी मशवरा ये दिया जा रहा है कि वो अपोजिशन लीडर से बातचीत करें, बजाय इसके कि गैर जमहूरी कुव्वतों की तरफ देखा जाए। देखिए हम ये समझते हैं बड़ी क्लैरिटी के साथ कि वो शख्स जो पाकिस्तान तोड़ने की बात करता है, जो 9 मई के हमले करता है, जो आज अपने आप को शेख मुजीब से कंपेयर करता है, जिसकी सियासत नफरत से, तकसीम से, गालम गलोच से, बदतहजीबी से भरी पड़ी है, उससे बात नहीं होनी चाहिए। उनकी पार्लिमानी पार्टी से, पार्टी के लोगों से बात हो भी रही है और होती भी रहेगी। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच अता तारिर साहब फॉर जॉइनिंग अस। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारिर हमारे साथ बात कर रहे थे, जिन्होंने कहा कि जो रियासत मुखालिफ हैं, जो मुल्क दुश्मन अनासिर हैं और जिस किस्म के इक़दामात जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक स्टांस जो नज़र आता है, उन्होंने कहा उनसे बात नहीं हो सकती, लेकिन जहाँ तक पार्लिमानी जमात का ताल्लुक है उनसे ज़रूर बात होगी। खुशाइन भी ये है कि जो डेडलॉक की सूरत हाल है, तनाव की जो कैफियत है, उससे बाहर निकलने के लिए मुज़ाकरा, डायलॉग ही वाहिद हल जो है वो नज़र आता है। पॉलिटिकल एंटिटीज़ को, पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स को एक साथ बैठना है। मुल्क की मईशत के मामलात हों, मुल्क की सिक्योरिटी के मामलात हो, दीगर महाज पर पाकिस्तान जो है वो इस वक्त चैलेंजेस का सामना कर रहा है। सो इनसे निमटने के लिए बातचीत करनी है, एक वे आउट निकालना है, और आखिर में मुल्क तो सबका है। सो मुल्क का सोचना है, मुल्क की आवाम का सोचना है। जहाँ पर महंगाई की जो सूरत हाल है, उससे हवाले से भी वफाकी वज़ीर इत्तलात बता रहे थे कि महंगाई जो है वो बतदरीज कम हो रही है। सो कोई जवाज़ नहीं पैदा होता अपोजिशन के लिए कि वो सड़कों पर रुख करे, सड़कों पर आए, क्योंकि आवाम को रिलीफ, और अगले आने वाले दिनों में वफाकी बजट का ऐलान भी किया जाएगा। सो लेट्स होप कि कोई नए टैक्सेस ना लगाए जाए, आवाम पर इजाफी बर्डन ना डाला जाए और उनको वाकई में सही मानों में एक रिलीफ दिया जाए। प्रोग्राम में वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद जब हम हाजिर होंगे तो हमारे साथ मौजूद होंगे असद उमर साहब, उनसे गुफ्तगू होगी इस केस में। अगरचे वो बरी तो नहीं हुए, लेकिन वो जमानत उनको ज़रूर मिली हुई है। सो वो क्या राय रखते हैं, एक ब्रेक के बाद। नाज़रीन, साइफर केस में इमरान खान साहब और साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब की बरियत का मामला, माहौल इस वक्त तनाव का अगरचे शिकार है, जहाँ पर एक तरफ हुकूमत और हुकूमती वज़रा जुडिशरी पर आए दिन अटैक करते हुए दिखाई दें, क्योंकि अगर फैसला मुखालिफ के हक में आए तो जुडिशरी में काली भेड़ें भी नज़र आती हैं, लेकिन फैसला अगर आपके हक में आए तो फिर आज़ाद अदलिया, आज़ाद फैसले के नारे जो है वो सुनने को मिलते हैं। इस तनाव के माहौल में वे फॉरवर्ड आगे क्या है? डेमोक्रेसी जहाँ पर हम गुज़िश्ता कई दिहाइयों से देखते आ रहे हैं,
اسٹرگل کر رہی ہے, سسٹین کرنے کے ایشوز ہمیں نظر آتے ہیں. ہمیں انسٹیٹیوشنل جہاں پہ باتیں بڑی سمجھ آ رہی ہوتی ہیں اور سنائی بھی دے رہی ہوتی ہے کہ دعوے بڑے کیے جاتے ہیں کہ جی انسٹیٹیوشنز کو مضبوط کرنا ہے, جمہوریت کو مضبوط کرنا ہے, لیکن صحیح معنوں میں یہ کس طرح سے پاسبل نظر آ رہا ہے موجودہ حالات میں, اس پر گفتگو ہوگی. ہمیں جوائن کر رہے ہیں اسد عمر صاحب, سابق وفاقی وزیر, سینئر سیاستدان. اگرچہ کہ پالیٹکس سے انہوں نے اپنے آپ کو علیحدہ کر لیا ہے, بٹ تھینک یو سو مچ فار جوائننگ. السلام علیکم. اسد صاحب, گفتگو کا آغاز آج کے ایک بڑا فیصلہ, اور آپ کو بھی مبارک ہو کیونکہ آزادی مارچ کے وہ جو توڑ پھوڑ کا کیس تھا اس میں آپ کی بھی بریت ہو گئی ہے. عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب کی آج جو یہ ایکویٹل ہوئی ہے سائفر کیس میں, آپ کو لگتا ہے ایک ویل ڈیزروڈ ایکویٹل تھی اور باہر جلد آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں آپ؟ ایکویٹل تو 100% ویل ڈیزرو تھی جی. کیس جو ہے وہ کبھی حکومت بنا ہی نہیں سکی, ہمیں تو سمجھ میں نہیں آیا کہ کیس ہے کیا. تو وہ تو بالکل جیسے وہ زیادہ تر لوگ بھی آپ کو کامنٹ کرتے ہوئے نظر آئیں گے کہ جی بالکل جو انصاف ہونا چاہیے تھا وہ انصاف ہوا ہے. آج جلد باہر آنے والا معاملہ جو ہے کہ اگر صرف قانون اور انصاف کی بنیاد کے اوپر فیصلے ہو رہے ہوں تو پھر تو انسان پریڈکشن کر سکتا ہے. جب فیصلے قانون اور انصاف کے بجائے سیاست کی بنیاد کے اوپر ہو رہے ہوں تو پھر یہ کہنا مشکل ہے کہ کب واپس آئیں گے یا کب نہیں آئیں گے. آج اعتزاز احسن صاحب کہہ رہے تھے کہ انہیں عمران خان صاحب جلد باہر آتے ہوئے نظر نہیں آ رہے ہیں کیونکہ انہوں نے کہا خود اپنے لیے انہوں نے مشکلات کھڑی کر دی ہیں. انسان کو تھوڑا نرم مزاج ہونا چاہیے. آپ اتفاق کریں گے ان کی اس بات سے؟ میں یہ نہیں کہوں گا کہ میں جلد ان کو باہر آتے ہوئے نہیں دیکھ رہا. میں یہ کہوں گا کہ غیر یقینی صورتحال اس وقت بالکل فلکس کی سچویشن ہے. کوئی اس وقت واضح چیز نہیں ہے. تو اگر میں یہ کہہ دوں کہ جی مجھے نظر آ رہا ہے کہ اگلے ماہ جو ہیں خان صاحب جو ہیں وہ باہر آ جائیں گے, تو میرے پاس اس کی بھی بنیاد نہیں ہے. اور میرے خیال میں اگر کوئی یہ کہتے کہ نہیں ابھی تو خان باہر ہی نہیں نکلتا, اس کی بھی کوئی بنیاد نہیں ہے. تو اس وقت ایک غیر یقینی صورتحال ہے, اور وہ ظاہر ہے غیر یقینی صورتحال جو ہے آپ کو سیاست میں بھی نظر آ رہی ہے, اس کا معاشرے پہ بھی اثر نظر آ رہا ہے, اس کا اثر جو ہے وہ معیشت کے اوپر بھی نظر آ رہا ہے. تو اس وقت ایسی صورتحال ہے. باقی انسان کو فلیکسیبل ہونا چاہیے. ہاں, اپنے اصول توڑے بغیر انسان کو ہمیشہ یہ گنجائش رکھنی چاہیے کہ میں نے اگر کوئی فیصلہ کیا ہے اور کوئی وجہ بنتی ہے جس کی وجہ سے اس فیصلے کو دوبارہ اس کے اوپر نظر ڈالنی چاہیے, بالکل ہونا چاہیے. اور وہ فلیکسیبلٹی عمران خان صاحب پہ موجودہ حالات میں بھی نظر نہیں آتی. نہیں, یہ تو مزے کی بات ہے. میں اس دن ایک اور بھی پروگرام میں کہہ رہا تھا, یہ بہت مزے کی بات ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ ایک یونیک ہمارے سیاست کے کیا ہمارے ملک کے ایک یونیک شخصیت ہے جن کے اوپر ایک ہی وقت میں بالکل متضاد جو ہیں وہ الزامات لگتے ہیں. ان کو ایک ہی وقت کے اندر طالبان خان بھی کہا جاتا تھا اور یہودی ایجنٹ بھی کہا جاتا تھا. اسی طریقے سے ان کو ایک ہی وقت کے اندر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ ضدی ہیں, وہ کسی کی بات نہیں سنتے, اور اسی وقت میں ان کو یوٹرن خان بھی کہا جاتا ہے. تو ایک دفعہ فیصلہ کر لیں الزام کیا لگانا ہے. رائٹ, بٹ اسد صاحب allow me to ask you کہ اگر آپ پی ٹی آئی آپ نے نہ چھوڑی ہوتی تو آج اس سائفر کیس میں آپ بھی بری ہو رہے ہوتے. جی, وہ ایف آئی آر جو ہے اس کے اندر ہمارا نام رکھا ہوا ہے, ضمانت ہماری ہوئی ہے, بری تو ہم نہیں ہوئے ہیں کیونکہ ٹرائل ہمارا بھی باقی جتنے جو ہیں لوگ ان کا ٹرائل نہیں چلا. میرا تو وہ بڑا مزیدار تھا, اس کے اندر انہوں نے کہا جی عمران خان صاحب نے یہ کیا, شاہ محمود قریشی نے یہ کیا, اعظم خان نے یہ کیا, اسد عمر اور دیگر بھی ملوث تھے. وہ جج نے جس دن وہ بیل بھی دی تھی اس دن وہ پوچھتا رہا اس سے پروسیکیوشن سے کہ بھائی کیا کیا. انہوں نے کہا جی نام لکھا ہوا ہے ایف آئی آر میں, اس کے علاوہ کچھ کہنے کو تھا نہیں. ایف آئی آر نے جب سمن کیا تھا تو آپ نے کیا بتایا تھا؟ میں بیان لکھ کے آیا ہوں جی. میں آپ کو بتاؤں, میں نے بیان لکھا اور اس کے بعد شاہ محمود قریشی کو بھی اس وقت بلایا ہوا تھا. پھر اس کے بعد میری شاہ صاحب سے بات ہوئی تو میں نے کہا شاہ جی میں تو اپنا ریٹن سٹیٹمنٹ دے آیا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ اسد میں نے تو نہیں دیا. میں نے کہا شاہ جی دے دیں, کل پتہ نہیں کیا سٹوری سنائی جائیں گی کہ آپ کیا بول کے آئے تھے. میں تو اس لیے ریٹن سٹیٹمنٹ دے کے آیا اور وہ میں ساتھ بھی لے آیا, اور وہ اس کی پھر میں نے کاپی شاہ محمود قریشی کو بھی بھیج دی. اور شاہ محمود قریشی کے جو لائر ہیں تیمور ملک, ابھی جو ہمارے ملتان سے الیکشن لڑے تھے, تیمور کو بھی میں نے اس کی کاپی بھیجوا دی. پھر شاہ صاحب نے بھی اپنی ریٹن سٹیٹمنٹ دی. تو میں تو ریٹن سٹیٹمنٹ آن ریکارڈ دے کے آیا ہوں. میں تو آفر کیا تھا آن ایئر کہ جج صاحب بلا کے اگر مجھ سے وہ چاہتے ہیں میں وہ سٹیٹمنٹ آن ریکارڈ بھی پڑھنے کو تیار ہوں. پڑھنے کو تیار تھے, لیکن یو مسٹ ہیو سین دی سائفر. ظاہر ہے سائفر نہیں, بٹ ہاں اس کے جو منٹس ہیں رائٹ. بٹ اس میں کیا اسد صاحب یہ بات تھی کہ کوئی ڈائریکٹ تھریٹ تھا امریکہ کی جانب سے کہ عمران خان صاحب کی حکومت کو ہٹانا ہے؟ وہ تو بار بار اب ریپیٹ ہو چکا ہے نا. دیکھیں اس کے اندر ہاں دیکھیں میں اس کی میں وجہ آپ کو بتانے والا تھا. ایک نہیں 2 قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس ہوئے. دوسرے اجلاس کی صدارت ایک شخص کر رہا تھا, آپ نے شاید ان کا نام سنا ہو, میاں محمد شہباز شریف. تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں ہے, عمران خان سے ان کی کوئی دوستی نہیں ہے. اس نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اجلاس کی جو
प्रेस रिलीज की गई उसमें कहा बिल्कुल मुदाखलत की है, ठीक है। तो बहस तो सिर्फ ये थी कि उस मुदाखलत के पीछे कोई साजिश थी या वो मुदाखलत बगैर साजिश की गई, इस पे तो बहस ही नहीं है कि मुदाखलत की गई। So ये डिमार्श इशू किया गया, राइट। और आप लाइक यू सेड कि जो दूसरी नेशनल सिक्योरिटी की जो मीटिंग थी उसमें रेट कर दिया गया था, जो इमरान खान साहब की सरबराही में जो मीटिंग हुई थी। आपको हमेशा से लग रहा था कि ये एक वीक केस है, इट विल नॉट स्टैंड, इट विल नॉट सस्टेन, एंड रिगार्डिंग द वर्डिक्ट आपकी मतलब hunch यही थी कि? मेरे ख्याल में आज ज़्यादातर पाकिस्तान की एक्सपेक्टेशन ये थी कि उससे पहले जो कमेंट्स आ चुके थे, जो जजेस जो सवाल पूछ चुके थे और बार बार वो दोहराते भी रहे थे, तो कोई केस बिल्ड हो ही नहीं सका था। और पहले भी आपको पता है वो ट्रायल किस तरीके से हुआ था, मतलब वो तो बिल्कुल ही एक मजाक था जिस tariके से वो किया गया। पता नहीं कौन सा, और अभी भी इस्तदा की जा रही थी कि इसको ट्रायल कोर्ट भेजा जाए। अच्छा हाँ, आज जो सिर्फ जो थोड़ा सा डाउट था वो ये था, ये तो मेरे ख्याल में 100% लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि सस्पेंड हो जाएगा ये ट्रायल कोर्ट का डिसीजन। सवाल सिर्फ ये था वापस ट्रायल कोर्ट भेज दिया जाएगा या बिल्कुल उड़ा दिया जाएगा, तो वो आज डिसीजन आ गया। एब्सोल्युटली, क्योंकि उन्होंने कहा जवाज, सलमान सफदर साहब कहते हैं कि जवाज ही नहीं, कोई वजह ही नहीं है। इतने सारे केसेस बना दिए गए, 200 से ज़ायद तो इमरान खान साहब के खिलाफ केसेस, और अभी भी यही है कि पीटीआई जो खदशात का इजहार कर रही है कि मजीद भी केसेस इनके खिलाफ बनाए जाएंगे। एक इद्दत केस भी बनाया गया विच इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट। What would you like to comment on this? मतलब अच्छा, पहले तो मैं सिर्फ ये साइफर केस का आपने अच्छा किया जिक्र कर दिया, तो एक तो फैक्ट्स के ऊपर हमारे ख्याल में वो होना था। दूसरा, मैं कॉम्प्लीमेंट सलमान सफदर को भी करना चाहूँगा, बहुत ही आउटस्टैंडिंग लॉयर हैं, मैंने भी उनके साथ काम किया, प्रोफेशनल लॉयर हैं वो सियासत व्यासत नहीं बीच में लाते, वो प्योर अपनी लॉ केस के ऊपर करते हैं। तो उन्होंने भी बड़ी ज़बरदस्त अंदर अपनी कारकर्दगी थी, तो उनको भी मैं कॉम्प्लीमेंट करना चाहता हूँ। इद्दत केस जी, मैं आपको बताऊं, मैं ये पहले बोल चुका हूँ, टीवी प्रोग्राम पे भी एक मैंने बोला था, जो 8 फरवरी को आपने देखा ना जिस तरीके से आवाम निकली थी, तो जैसे मैंने कहा ये पता नहीं कौन साइंसदान था जो मशवरे दे रहा था, वो आखिर में इलेक्शन से फौरी तौर पहले धड़ाधड़ कन्विक्शंस आई, 1 2 3 कन्विक्शंस आई। तो एक तो वो नॉर्मल ह्यूमन साइकी जो है ना उसको समझने में नाकाम हुआ है कि जिस वक्त आती है कोई ऐसी खराबी होती है ना, तो एक हमदर्दी की लहर आती है, वो आहिस्ता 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 स्लो हो जाती है। इलेक्शन से पहले और ख़ास तौर पे इद्दत केस, मैं कन्विंस्ड हूँ कि 8 फरवरी को ख़ास तौर पे जो औरतें निकल के आई हैं ना, एक वजह उसकी इद्दत केस की। क्या कर क्या रहे हम, किस तरफ हम पहुँच गए, मतलब आपको और 200 और केस हैं यार, कुछ और कर लें। नाज़रीन, इसी के साथ ही वक्त हुआ एक ब्रेक का, कहीं मत जाइएगा, डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे एक ब्रेक। तुम बैक, ब्रेक के बाद डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। ये जो एक्विटल आज साइफर केस की जो हम बात कर रहे हैं, क्या आपको लगता है कि इससे इमरान खान साहब पीटीआई के साथ एंगेजमेंट जो स्टेक होल्डर्स हैं जिनके साथ एंगेजमेंट होनी है, कोई राह हमवार होते हुए देख रहे हैं? आप पता नहीं कि इस केस की वजह से होगा ये नहीं, लेकिन आपको पता है मेरी तो पब्लिक पोजीशन है, मैं बहुत अरसे से कह रहा हूँ कि जब तक पाकिस्तान के जो की स्टेक होल्डर हैं वो, और 3 उसको में आप बांट सकते हैं, हुकूमत है आज की, अपनी पीटीआई है और एस्टैब्लिशमेंट है। तो आप समझ लें फॉर्म 47, फॉर्म 45 और एस्टैब्लिशमेंट, ये 3 जो हैं स्टेक होल्डर्स हैं इसके अंदर। और आपने मशवरा भी दिया है कि वजीर आजम जो है वो ऑपोजिशन लीडर के पास चले जाएं। मैं बिल्कुल, मेरे ख्याल में ऑपोजिशन तो कहती है हुकूमत के पास मैंडेट ही नहीं है, तो उनके साथ मैंडेट नहीं है, ये उनका बड़ा वजन है, उनके पास सारे फॉर्म 45 रखे हुए हैं ये साबित करने के लिए कि मैंडेट नहीं है। उसके बावजूद बात करनी चाहिए, उसके बावजूद बात करनी चाहिए, मुज़ाकरात होने चाहिए और अनकंडीशनल होने चाहिए। कोई मतलब या तो आपको कोई शक हो कि जो तहरीक इंसाफ की टीम वहां पर बैठेगी वो कोई बिके हुए लोग हैं, आप उनके ऊपर शक करते हैं, तो फिर एक अलग बात है, वरना आपको खौफ किस बात का? आप बच्चे नहीं है कि वो लॉलीपॉप देंगे आप मान जाएंगे। और इन एनी केस कोई भी जो मुआहदा होना है वो मुआहदा हो ही नहीं सकता जब तक इमरान खान की उसको अप्रूवल नहीं होगी। वो दोनों तरफ से गैर मशरूत, उधर से वजीरों के भी बयान आते रहते हैं, फलाना वो इमरान खान को माइनस कर दो तो पीटीआई से बात करेंगे। भाई मुझे अगर ढूंढ के कोई बता दें वो कौन सी पीटीआई है जो इमरान खान के माइनस होके जरूर कर ले, अगर आपको कोई मिलती है ऐसी। दोनों तरफ से गैर मशरूत होना चाहिए। मुझे यकीन है कि दोनों तरफ बहुत गिले होंगे एक दूसरे के, ठीक है। तहरीक इंसाफ की जो फहरिस्त है वो तो मैं आपको बना के दे सकता हूं कि तहरीक इंसाफ की साइड से क्या क्या गिले, आई एम श्योर दूसरी साइड से भी कोई गिले होंगे। और देखें सियासी वजन बढ़ता और कम होता रहता है, ऐसा नहीं है कि वो पॉलिटिकल प्लेयर्स नहीं रहेंगे,
میں پہلے بھی بول چکا ہوں, اس وقت انٹیریئر سندھ کے اندر جا کے بالکل فری فیئر الیکشن کرا دیں. پیپلز پارٹی ایک ریئلٹی ہے انٹیریئر سندھ کی, اس کے علاوہ وہ خاص ایگزسٹ نہیں کرتے, بٹ وہاں پہ ایک ریئلٹی ہے. مولانا فضل الرحمان کا ایک ووٹ بینک ہے, سیٹ جیتے نہ جیتے ان کا ایک ووٹ بینک. اسی طریقے سے ساری پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں پاکستان, اس لیے تو میں جمہوریت میں یقین رکھتا ہوں کہ پاکستان میں کوئی سسٹم جمہوریت کے علاوہ ڈیلیور نہیں کر سکتا, کیونکہ مختلف زبانیں بولنے والے, مختلف علاقے بولنے والے. اب مجھے بتائیں کہ جو شگر میں بیٹھا ہوا جس طریقے سے وہ سوچ رہا ہے, اس کے جو مسائل سامنے نظر آ رہے ہیں اس میں, اور جو کراچی میں اس میں کوئی کامنالٹی ہو سکتی ہے. سو اس لیے مختلف لوگ ہیں, اچھے لگیں آپ کو, برے لگیں, مینڈیٹ جائز ہو یا نہ ہو, بالکل بات چیت ہونی چاہیے اور حل نکالنا چاہیے. بٹ اسد صاحب, آپ پہلے کہا کرتے تھے کہ جو, اور ابھی ریسنٹلی بھی آپ نے یہ کہا کہ سیاسی قوتوں کو یہ کہنا کہ ساتھ نہیں بیٹھوں گا یا ساتھ ان کے ساتھ دوسرے کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا, یہ جمہوریت کی نفی ہے. آپ نے ابھی ریسنٹلی, میں یہ کہتا ہوں کہ آپ پارلیمانی جمہوری نظام چلا ہی نہیں سکتے جہاں تمام سیاستدان ایک دوسرے کے دستوں گریباں. لیکن عمران خان صاحب کی ہمیشہ سے پوزیشن یہ رہی ہے کہ جن کے ساتھ بیٹھنے کے لیے کہا جاتا ہے, ہاتھ ملانے کے لیے کہا جاتا ہے, وہ چور ہے, وہ ڈاکو ہیں. آپ تب بھی تو سپورٹ کرتے تھے. نہیں, یہ میں بول رہا ہوں, اسٹیٹمنٹ پہ مت جائیں, یہ بھی میں بول چکا ہوں. جمہوریت کی نہیں, یہ اسٹیٹمنٹ پہ مت جائیں. میں بھی آپ کو بتاتا ہوں نا, وہ سن تو لیں جواب. میں آپ کا سوال بڑا ویلڈ آپ کا سوال ہے, میں اس کو جواب دے رہا ہوں. یہ میں آج کل کے ماحول کے, وہ کہتے ہیں علی امین گنڈا پور نے یہ کہہ دیا, وہ جی اس نے تارڑ نے یہ کہہ دیا. بھائی اس وقت جنگ ہو رہی ہے, اس وقت گولہ باری ہو رہی ہے, اسٹیٹمنٹ سے مت جائیں. انہی عمران خانی تحریک انصاف کے سربراہ تھے نا جس وقت جوڈیشل کمیشن کے لیے تحریک انصاف اور مسلم لیگ نون کے اندر مذاکرات ہوئے. میں تحریک انصاف کی مذاکراتی ٹیم کا حصہ تھا. ہم لوگ بیٹھے, جہانگیر ترین, شاہ محمود قریشی, اسد عمر, عارف الوی, ہم نے بیٹھ کے نیگوسیشن کی, مہینوں نیگوسیشن چلی, ایگریمنٹ سائن ہوئے, دستخط ہوئے باقاعدہ ایگریمنٹ کے اوپر, جوڈیشل کمیشن بنا. خان صاحب نے اپروو کیا تھا نا. تو خان صاحب کا کمرے میں بیٹھنا ضروری نہیں ہے, میاں محمد نواز شریف کا بھی کمرے میں بیٹھنا ضروری نہیں ہے, لیکن دونوں کی مینڈیٹ اپنی ٹیمز کے لیے ضروری ہے. اور جیسے میں نے کہا کہ عمران خان یہ ماضی میں کر چکے ہیں, بٹ وہ کر چکے ہیں ماضی میں. اس وقت موجودہ حالات میں, اور جس طرح آپ نے کہا کہ ایک پوزیشن اسٹرینتھ کے ساتھ یو ورکڈ ویری کلوزلی ود عمران خان صاحب, آپ ان کو بہت قریب سے جانتے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ وہ ان کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے اگری کریں گے اس وقت؟ دیکھیں عمران اور کوئی ڈیل کریں گے. ڈیل کا لفظ جو ہے نا وہ ایسی خام خواہ میں پریشان کرنے والی بات ہے. ڈیل کر سکتے ہیں اگین, جو کانوٹیشن ہے ڈیل کی. ایگریمنٹ تو میں نے آپ کو بتایا, اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو بتا دیں, کیا دستخط شدہ معاہدہ نہیں ہے تحریک انصاف اور مسلم لیگ نون کے درمیان. عمران خان کے ویوز یا ہمارے سب کے ویوز جو تھے مسلم لیگ نون کے بارے میں, شریف خاندان کے بارے میں, وہ تو بدلے نہیں ہیں نا, وہی تھے, لیکن ہم نے بیٹھ کے کیا معاہدہ. اچھا, اب جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ دیکھیں عمران خان ہے اس وقت جیل میں, اگر عمران خان اس وقت جیل سے بیٹھ کے بولتے ہیں کہ بھئی ہمیں جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ یا پیپلز پارٹی کے ساتھ مذاکرات کرنے چاہیے, وہ لگے گا ایک کمزوری کا اظہار ہو رہا ہے, پریشانی کا اظہار ہو رہا ہے. اس لیے بنتا ہے وزیر اعظم کا, وہ حکومت اس وقت کرسی پہ بیٹھے ہوئے, ووٹ پتہ نہیں کتنے ملے تھے لیکن کرسی پہ اس وقت وہی بیٹھے ہوئے, ٹھیک ہے نا. اس کرسی پہ بیٹھتے ہوئے ذمہ داری ان کی بنتی ہے کہ اس کرائسس سے انہوں نے نکالنا ہے. کیوں ان کو کرنا چاہیے؟ میرے اپریل 2022 آنورڈ سارے انٹرویو اٹھا کے دیکھ لیں, میں ہر انٹرویو میں کہتا تھا مسلم لیگ نون اپنی سیاست دفن کرنے جا رہی ہے, دفنا دی انہوں نے. اب اگر زندہ کرنا چاہتے ہیں اپنی سیاست میں تو ان کو کچھ بدلنا پڑے گا. ذمہ داری اس وقت بنتی ہے انیشیٹو لینے کی حکومت کی. بٹ سر موجودہ حکومت کے تو اندر سے خود ہی آوازیں آ رہی ہیں, وہ اور ان کے نون لیگ کے اپنے سینئر لیڈرز جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ہاتھ میں تو کچھ بھی نہیں ہے, ہمارے پلے تو کچھ بھی نہیں ہے. سو جن کے پاس اختیار ہے, اگین لائک یو آلویز مینشن ان یور آرٹیکلز ایز ویل, جو نان الیکٹڈ سیگمنٹ ہے آپ کے معاشرے کا, ان کے ساتھ مذاکرات کس طرح سے پاسبل ہوں گے؟ آپ نے پہلے ہی, ابھی کچھ دنوں پہلے ہی آپ نے کہہ دیا کہ وہ دلچسپی نہیں رکھتے. نہیں رہیں گی. دیکھیں سب سے پہلے سیکوینس, سب سے پہلے پولیٹیکل ایکٹرز جو ہیں ان کو آنا چاہیے ایک پیج, جو ایک پیج کی بات ہوتی ہے نا, سب سے پہلے وہ ایک پیج. اور ایک پیج کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ نے ان کی چوری معاف کر دی, ایک پیج کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ نے بول دیا وہاں جی یہ بھی اچھے ہیں, ہم بھی اچھے ہیں, ہم خوشی سے زندگی گزار. نہیں, ہمارے آپ کے ساتھ شدید سیاسی مخالفات ہیں, لیکن اس کے باوجود ایک نظام کو چلانے کے لیے جو بیسک رولز آف دا گیم ہے اس کے اوپر ہم معاہدہ کرنے کے لیے تیار ہیں. وہ جس وقت پولیٹیشنز آن بورڈ آ جائیں اس کے بعد بالکل کچھ ایسے فیصلے جو سب سے اہم فیصلے ہوں گے جو اسٹیبلشمنٹ کے آن بورڈ ہوئے نہیں ہو سکتے, وہ پھر نیکسٹ سٹیج ہے. یہ میری ذاتی رائے ہے کہ وہ نیکسٹ سٹیج ہوگا. اور آپ کو لگتا ہے کہ یہ ان کے لیے بڑا کنڈیوسو ماحول ہوگا کہ اگر تمام پولیٹیکل اینٹیٹیز ایک پیج پر آ جائیں؟ دیکھیں اس وقت
اگر کوئی بھی دیکھ رہا ہے پاکستان کو اور اگر حقیقت میں اس کو گراؤنڈ سے فیڈ بیک آ رہی ہے تو اس کو پتا ہے کہ پاکستان وہاں نہیں کھڑا, اس وقت پاکستانی وہاں پہ نہیں کھڑا جہاں پہ ہونا چاہیے. جو ملک کے حالات ہیں, جس کا اس سسٹم میں سٹیک ہے, اس کے لیے میرے خیال میں سب کے لیے دیر از ریزن کہ وہ اس ڈائیلاگ میں بھی انٹرسٹڈ ہوں اور کمپرومائز میں بھی انٹرسٹڈ ہوں. تمام لوگ, میں تو سب سے پہلے پی ٹی آئی سے کر رہا ہوں نا, کہ ہر ایک کو کچھ نہ کچھ اپنا چھوڑنا پڑے گا. یہ پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو سمجھنے کی بہت اشد ضرورت ہے, جو کہ کہتے ہیں کہ صرف اور صرف انہی کے ساتھ مذاکرات ہوں گے, دوز ہو میٹر. دو مختلف وہاں سے رائے آئی ہے. مجھے نہیں پتا اس وقت پی ٹی آئی کی آفیشیل پوزیشن کیا ہے, لیکن پی ٹی آئی کی لیڈرشپ سے دو مختلف باتیں آئیں. یہ بھی آئی ہے کہ صرف اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات کریں گے, یہ بھی آئی ہے کہ حکومت کے ساتھ بات کرنے کو تیار ہے, ہر ایک سے بات کرنے کو تیار ہے. خان صاحب کی اپروول سے اگین. لیکن جب یہ بار بار کہا جاتا ہے اسد صاحب کہ پی ٹی آئی ریاست مخالف بیانیہ رد کر دے, پاکستان تحریک انصاف کا آپ کے خیال میں ہے کوئی ریاست مخالف بیانیہ؟ کوئی ریاست مخالف بیانیہ نہیں ہے. تحریک انصاف کی پوزیشن ایسی ہو سکتی ہے جس میں لوگوں کو اس پہ شدید اعتراض ہو, لیکن کیا تحریک انصاف جو اس وقت جس کے پیچھے پاکستان کی آبادی کی میجورٹی کھڑی ہوئی ہے, کیا پاکستان کی میجورٹی جو ہے وہ پاکستان کے خلاف ہو گئی ہے, پاکستان کی ریاست کا؟ ایسا نہیں ہے. ہاں یہ اور میں اس کی سپیس دینے کو تیار ہوں. ہاں ہو سکتا ہے کہ تحریک انصاف کوئی ایسی بات کر رہی ہو, ان کے بیانیے کے اندر ایسی بات ہو جس پہ آپ کو شدید اعتراض ہو رہا ہو اور وہ آپ کہیں کہ یہ غلط ہے, لیکن کیا وہ اس لیے کہ کیونکہ وہ ریاست کے خلاف ہو گئے؟ ایسا نہیں. آپ نے اپنے آرٹیکل میں اور جو سیریز کا میں نے حوالہ دیا ہاؤ ڈیموکریسی واز ڈیریلڈ, بڑا ماضی کے اور تمام ایونٹس کا آپ نے حوالہ دیا کہ کب کب جمہوریت کو کمزور کرنے کے لیے اقدامات لیے گئے, اور آپ نے ایک آرٹیکل میں کنکلوڈ کیا تھا کہ پاکستانی جو سیاستدان ہیں دیر ہیل بینٹ آن نیور لرننگ فرام آ ہسٹری. ایک کامن ایک یہ پرسیپشن ہے کہ اور دیٹ کنٹینیوز ٹو ویکن ڈیموکریسی فار ٹیمپرری پولیٹیکل گینز. اس وقت آپ اس سٹیٹمنٹ میں تمام سیاستدانوں کو پلیس کرتے ہیں؟ میں تمام سیاستدانوں, میں تو مجموعی طور پہ بات کروں. دیکھیں اس 3 آرٹیکلز کی خلاصہ یہ تھا کہ لوگوں کو, میں تو خاص طور پہ نوجوان نسل کو بتانا چاہتا تھا کہ جو آپ کے سامنے ہو رہا ہے یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا, یہ 1951 میں جائیں گے تو وہاں سے آپ کو یہ نظر آنا شروع ہوگا. تو جس طریقے سے نان الیکٹڈ پہلے بیوروکریسی سامنے ہوتی تھی, فوج کی سپورٹ حاصل تھی اور جوڈیشری نے پوری طریقے سے سپورٹ کیا, پھر فوج سامنے آ گئی, بیوروکریسی نے سپورٹ کیا اور ایک ڈیموکریٹک پروسیس کو ڈیریل کیا. لیکن اس سارے کے اندر فوج, بیوروکریسی اور عدلیہ کے علاوہ ہمیشہ سہولت کار ساتھ کوئی نہ کوئی سیاستدان ضرور ہوتے تھے, اور وہ حقیقت آج بھی نہیں بدلی ہے. تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ جب تک سیاستدان, کیونکہ دیکھیں میں یقین رکھتا ہوں جمہوریت میں, میں یقین رکھتا ہوں کہ پاکستان صرف جمہوری عمل سے آگے بڑھ سکتا ہے, کامیاب ہو سکتا ہے. تو میں نے دیکھنا اپنے سیاستدان کو, میں نے نہیں پنڈی دیکھنا. میں پنڈی اگر خدا نہ خواستہ کوئی انڈیا کے خلاف کوئی جنگ ہوتی ہے پھر میں پنڈی کی طرف دیکھوں گا. جس طرح وہ اٹیک جب ہوا تھا انہوں نے بالا کوٹ میں جو واقع انڈیا نے کیا تھا, اس وقت تو میں نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا ممبر تھا, نیوکلیر کمانڈ اتھارٹی کا ممبر تھا, تو وہاں پہ ہماری ساری نظریں جو ہیں وہ فوج کی طرف تھی. ٹھیک ہے, ہم ان کی وہاں پہ سیاستدانوں کی طرف ہم نہیں دیکھ رہے تھے. لیکن اگر پاکستان کی سیاست اور جمہوریت کو آپ نے بہتر کرنا ہے, مضبوط کرنا ہے, میں تو سیاستدانوں کی طرف دیکھوں گا اور پھر سیاستدانوں سے مجموعی طور پہ یہ ایکسپیکٹ کروں گا کہ وہ پھر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیٹھ کے کوئی ایسا سسٹم بنائیں گے جس سے تمام سٹیک ہولڈرز کی منیمم ریکوائرمنٹ پوری ہوتی ہے. بالکل ملک کو آگے لے کر بڑھا جائے گا. اسد صاحب, آپ نے سولوشن کے حل کدھر ہے وہ تو آپ اس کی تجویز کر رہے ہیں, لیکن آپ کو یہ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے موجودہ حالات میں؟ ابھی بجٹ بھی اور پاکستان تحریک انصاف آلریڈی اس بات کے خدشات کا اظہار کر رہی ہے کہ جی لوگ باہر ہوں گے سڑکوں پہ اور یہ حکومت جو ہے وہ نہیں سسٹین کر پائے گی. اچھا دیکھیں, لوگوں کے باہر سڑکوں پہ نکلنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہمیں انتہائی تشویشناک صورتحال کا سامنا ہو. ٹھیک ہے نا, ہم دیکھ چکے ہیں جس ملک جس طریقے کے نقصان سے گزر چکا ہے. تو وہ لوگ جون کے بجٹ کے بعد سڑکوں پر آئیں یا نہ آئیں, صرف اس لیے کہ لوگ سڑکوں پہ نہیں آئیں اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پاکستان سخت ترین خطرات کے سامنے نہیں ہے. اور اسی لیے جو میں کمپرومائز کی اور بات کرتا ہوں, میں اتنا انسسٹنٹ کر رہا ہوں کہ پی ٹی آئی کو بھی بیٹھنا چاہیے دوسروں کے ساتھ کہ یار آپ دیکھیں اس وقت ملک کھڑا کہاں. جس قسم کے ملک کے حالات ہیں, جو حالت ہم نے پاکستان کے عوام کی کر دی ہے, وہ اس وقت نہیں. اگر آپ مجموعی طور پہ پاکستان کا پچھلے 70 سال اٹھا کے دیکھیں نا, تو جس طرح افریقہ میں کہتے ہیں کہ ہاتھیوں کی لڑائی ہوتی ہے تو نقصان گھاس کا ہوتا ہے, تو ہاتھی لڑ رہے ہیں. ہاتھی کون؟ طاقتور جو طبقے ہیں وہ آپس میں لڑ رہے ہیں اور نقصان گھاس کا ہو رہا ہے یعنی عوام کا ہو رہا ہے.
اور یہ حالت ہم نے کر دی ہے عوام کی کہ دنیا آگے نکل گئی. افغانستان کے علاوہ شاید کوئی ملک نہیں بچا جو ہمارے سے پیچھے ہو. تو یہاں پہ 25 کروڑ کو آپ نے اگر بہتری کی طرف لے کے جانا ہے, ان کی زندگیاں بہتر کرنی ہے, تو ہماری اشرافیہ جو طاقتور جتنے بھی طبقے ہیں, سیاستدان ہو, اسٹیبلشمنٹ ہو, جوڈیشری ہو, سب کو یہ ماننا پڑے گا کہ ابھی تک جو ہم کر رہے ہیں یہ نہیں کام کر رہا اور ہمیں بدلنے کی ضرورت ہے. رائٹ, تھینک یو سو مچ اسد صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. اسد عمر صاحب سینئر سیاستدان, سابق وفاقی وزیر, اس وقت ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل تھے, جنہوں نے کہا کہ اگین سولوشن لائز ان پولیٹیکل اینٹیز ٹاکنگ ٹو ایچ ادر. پہلا اسٹیپ ہی یہی ہے کہ آپ ایک ساتھ بیٹھیں, ایک دوسرے کے ساتھ بات کریں. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو بھی مشورہ دیا ہے کہ آپ نے تو بلکہ یہ بھی کہا تھا کہ چیمبر اپوزیشن لیڈر کا بڑے قریب بالکل قریب ہے. ان کو شہباز شریف کو یہ بتا دوں, عمر ایوب بڑی اچھی کافی بھی پلاتے ہیں, آپ کو اچھی کافی پلائیں گے. اچھا, تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے.